السلام علیکم محترم ناظرین، آئیے پڑھتے ہیں آج کی اس اہم خبر کی جانب۔ تلنگانہ ریاست کے چیف منسٹر انوملا ریونت ریڈی نے سی ایم آر ایف ریلیف فنڈ کی ویب سائٹ کا کیا آغاز۔ چیف منسٹر ریلیف فنڈ سی ایم آر ایف کے لیے درخواستیں جو کہ 15 جولائی سے cmrf.telangana.gov.in کے ذریعے آن لائن قبول کی جائیں گی۔ درخواست دہندگان کو اپنے ایم ایل اے یا ایم ایل سی کے سفارشی خط کے ساتھ اپنے تفصیلات جمع کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ درخواست میں درخواست دہندہ کا بینک اکاؤنٹ نمبر بھی شامل ہونا چاہیے۔ ایک بار اپلوڈ ہو جانے کے بعد سی ایم آر ایف درخواست کے لیے ایک کوڈ جاری کیا جائے گا، جسے سیکریٹریٹ میں اصل طبی بل جمع کرانے کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے۔ آن لائن درخواست متعلقہ اسپتالوں کو تصدیق کے لیے بھیجی جائے گی۔ اگر تمام تر تفصیلات درست ہوں گی تو سی ایم آر ایف کی درخواست منظور کر لی جائے گی اور درخواست دہندہ کے اکاؤنٹ نمبر کے ساتھ ایک چیک تیار کیا جائے گا، جس پر فنڈز کے کسی بھی قسم کے غلط استعمال کو روکا جائے گا۔ اس کے بعد عوامی نمائندے ذاتی طور پر درخواست گزاروں کو یہ چیک حوالے کریں گے۔ اس طرح سے غریب عوام کو کافی زیادہ راحت ملے گی۔